بلال آپ سے مخاطب ہوں. آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ نیچرل گیس جسے سوئی گیس کہتے ہیں اس پہ گاڑی کیسے سٹارٹ کر سکتے ہیں آپ. تو اتنا مشکل کام نہیں ہے, یہ نیچرل گیس ہے, خالی کمپریس نہیں ہے. آئیے آپ کو بتاتا ہوں. یہ سی این جی کا پائپ آ رہا ہے نیچرل گیس کا, جو ڈائریکٹ گاڑی میں کٹ کی مدد سے لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں سی این جی گاڑی کی الگ ہے, پائپ اترا ہوا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی سی این جی پہ چل رہی ہے, کوئی یہ نہ کہے کہ پیٹرول پہ چل رہی ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ایک کٹ لگی ہوئی ہے جو جنریٹر والی کٹ ہوتی ہے, اس کے تھرو سی این جی لگی ہوئی ہے گاڑی میں ڈائریکٹ. تو اس سے یہ ہے کہ یہ اونلی کمپریس نہیں ہے, یہ نیچرل گیس ہے, اس کا پریشر بہت کم ہوتا ہے, اس لیے یہ دوسری کٹ پہ نہیں ڈائریکٹ چل سکتی. میں نے کافی بار ٹرائی کیا کہ مجھے دوسری کٹ نہ لگانی پڑے, جو سی این جی کی کٹ گاڑی میں آلریڈی انسٹال ہے اس پہ چل جائے, لیکن اس پہ نہیں ہو سکا. کیوں؟ سی این جی کا پریشر بہت کم ہوتا ہے, نیچرل گیس کا سوری. تو اس لیے مجھے جنریٹر کی کٹ لگانی پڑی, جو کہ بنی اسی لیے ہے کم نیچرل گیس کے لیے جو جنریٹر کو چلاتی ہے. دیکھا جائے تو اس کا کوئی خاص فائدہ ہے نہیں, کیوں یہ پائپ بندہ گاڑی کے ساتھ تو لے کے جا نہیں سکتا کہ اس نیچرل گیس پہ چل سکے گاڑی. ایک فائدہ ضرور ہے اس کا, اگر گاڑی کا انجن بندہ ریپیئر کرائے تو اس کی رننگ کے لیے ہم یوز کر سکتے ہیں گھر میں. ایسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے میرا چینل سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ.